Azam's end up, yeah. Now in New Jersey, at the home. I'm sorry my Urdu is not that strong, so I'm gonna ask you my question in English. If you had one question to ask Quaid E Azam, what would it be? Thank you for taking my question. I keep you in my prayers, and may Allah bless you. May you emerge victorious. Assalamu alaikum. Shukriya Zain. Usne ka ek question agar main poochu. Acha. Quaid E Azam. دیکھیں قائد اعظم کو ہم کیا سوال پوچھیں. قائد اعظم جنہوں نے اللہ نے ان کو سب کچھ دیا تھا, سارے برٹش انڈیا میں سب سے کامیاب, سب سے یا نمبر ون بیرسٹر تھے, یعنی سب سے زیادہ فیس دی جاتی تھی قائد اعظم کو, کیونکہ ان کی اتنا ہائے, ان کی ماشاء اللہ بریلینٹ تھے, اور ان کو ان کی سکسیس ریٹ اتنا زیادہ تھا. تو ہم تو صرف قائد اعظم کو یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو کوئی ضرورت نہیں تھی پالیٹکس کی, جیسی وہ شان و شوکت میں زندگی گزارتے تھے. تو انہوں نے جو پاکستان قربانی دی اپنے ملک کے لیے, کہ اپنا سارا آسان زندگی چھوڑ کے انہوں نے اتنی سٹرگل کی, اور پھر آخری دنوں میں ان کو کینسر تھی, یا لنگ کینسر, تو وہ لنگ کینسر کے دوران انہوں نے جس طرح کی محنت کی, اور حالات ان کی صحت ٹھیک نہیں تھی, چھپایا رکھا, بتایا کسی کو نہیں کہ کتنی بری بیماری تھی, اور وہ ان کے پاس زیادہ دن زندہ رہنے کے نہیں تھے, وہ بھی چھپایا اس لیے کہ اگر ان کے مخالفین کو پتہ چل جاتا تو انہوں نے صرف ڈیلے کرنا تھا, اور ہو سکتا ہے پاکستان نہ بنتا. اور قائد اعظم جو سب سے بڑی چیز کہ لوگوں کو اس چیز کا انداز علم نہیں ہے کہ صرف چار ہفتے پہلے یا تین ہفتے پہلے جب وہ پاکستان بننے سے جب کراچی میں لینڈ کرتے ہیں تو ان کے اے ڈی سی ہوتے ہیں ایڈمرل احسن, تو ان کو وہ کہتے ہیں صرف تین ہفتے پاکستان بننے سے پہلے, انہوں نے کہا کہ میں نہیں سمجھتا تھا کہ میری زندگی میں پاکستان بنے گا.